दोस्तों एस्टेरॉयड 52768 नासा के मुताबिक ये एक ऐसा नाम है जो कि इस दुनिया की तबाही का बायस बन सकता है। जहां एक तरफ पूरी दुनिया कोरोना वायरस की वबा के अंदर अपने आप को सरवाइव करवाने यानी जिंदा रखने की जस्तजू में इस वक्त मुकम्मल तौर पे बौखलाहट का शिकार है, वहीं पर नासा ने एक और इंदिया जारी कर दिया है कि एक कशू दरगरा, जिसको आप और मैं एस्टेरॉयड कहते हैं, जो कि पत्थरों से बना हुआ होता है, उसके ज़मीन पर गिरने के हवाले से भी पेशगोई कर दी है। दोस्तों उन्होंने ये कहा है कि आने वाले दिनों के अंदर एक बहुत बड़ा धमाका होने वाला है। एक ऐसा एस्टेरॉयड जो कि इस ज़मीन के साइज़ का यूँ समझिए कि तकरीबन 36वां हिस्सा है, वो शायद ज़मीन पर आन गिरे, और ये बहुत ज़्यादा देर से नहीं बल्कि अप्रैल के अंदर मुतवक्के है। दोस्तों इससे पहले भी तकरीबन 28 मरतबा इसके ज़मीन पर गिरने के बारे में पेशगोई की गई थी, लेकिन इसकी बजाय छोटे छोटे एस्टेरॉयड समंदर में या किसी ऐसे खाकी इलाके में गिरते रहे जहां पर आबादी नहीं होती, लेकिन इस मरतबा खतरा कुछ ज़्यादा है। दोस्तों आज की इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में हम इसी एस्टेरॉयड के बारे में बात करेंगे कि ये कहां पर मौजूद है और इसके गिरने के क्या चांसेस हैं, और दूसरा कि अगर कोई सैयारचा ज़मीन से टकरा जाए तो उसके नतीजे में ज़मीन के ऊपर किस किस्म के जो हैं वो अजीबोगरीब तग़य्युरात रूनुमा हो सकते हैं। इससे पहले की वीडियो में आगे बढ़ा जाए, अगर आप दोस्त अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इन्फॉर्मेटिक्स को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान के दिफाई इदारों के साथ इजहार यकजहती के लिए पाकिस्तान जिंदाबाद और ISI जिंदाबाद का नारा लगाना हरगिज़ ना भूलिएगा। दोस्तों नासा जो है इसने किशु दरगरों और अलकाओं के आसमान पर मुसलसल निगरानी करने के साजो सामान को बिल्कुल तैयार कर रखा है, जो ज़मीन को एक मुमकिना खतरा है। जब ज़मीन के करीब ये चीज़ें NEOs दरियाफ्त होती हैं तो नासा उनकी निगरानी करता है ताकि मालूम करे कि वो ज़मीन के करीब कब पहुँचेंगी। अगर वो ज़मीन के बहुत ज़्यादा करीब पहुँच जाएं और इस चीज़ का ख़तरा हो कि वो ज़मीन पर गिरकर तबाही कॉज कर सकते हैं, तो उन्हें किसी न किसी रॉकेट के ज़रिए आसमान में ही तबाह बर्बाद करने का तरीक़ाकार भी नासा ने दरियाफ्त कर लिया है। यूँ समझिए कि इस तरह हॉलीवुड फिल्मों के अंदर नासा के लोग दुनिया को एक बहुत बड़े ख़तरे से बचाया करते हैं, असल हकीकत में भी ऐसा ही हो रहा है। अगर कोई सैयारचा ज़मीन से टकरा जाए तो क्या होगा। दोस्तों ये 16 अप्रैल 2018 का दिन था। खला से GE3 नामी एक सैयारचा तेज़ी से ज़मीन की तरफ बढ़ रहा था और साइंसदान इस रास्ते को देखकर तशवीश में मुब्तला थे, जहां से इस सैयारचे का ज़मीन से तसादुम यकीनी था। थोड़ी देर बाद सैयारचा ज़मीन से सिर्फ 1,90,000 किलोमीटर के फासले पर रह गया। ये उस फासले से भी निस्फ था जो चांद से ज़मीन का है, यानी 3,84,400 किलोमीटर। यकायक इस सैयारचे ने अपना रास्ता तब्दील किया और सूरज की तरफ जाने लगा, जिसके साथ ही दुनिया भर के खलाई मराकज़ में स्क्रीन्स पर नजरें जमाए बैठे साइंसदान खुशी से उछल पड़े और एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे। ज़मीन से इस सैयारचे के तसादुम का खतरा टल चुका था। अब कोई सवाल करने वाला हो तो सवाल करे कि आखिर वो कौन सी ज़ात है जिसने इस सैयारचे को ज़मीन पर गिरने से बचा लिया, ज़मीन पर गिरने से रोक लिया और तमाम इंसानियत बच गई। यकीनन ये अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है। ख़तरा तो टल चुका था दोस्तों, ताहम ये वाक़या अपने पीछे कई सवालात छोड़ गया। एक फुटबॉल के मैदान जितना ये सैयारचा अगर अपना रास्ता तब्दील न करता और इसी तरह बढ़ता रहता तो ज़मीन के बासियों का मुकद्दर क्या था। क्या इससे पहले आने वाले सैयारचों की तरह ये सैयारचा भी ज़मीन की फ़ज़ा में दाखिल होते ही तबाह हो जाता, और अगर अपने बड़े हुजम की वजह से ये तेज़ी से ज़मीन की तरफ पहुँचने में कामयाब हो जाता तो उसके बाद क्या होना था। दोस्तों खला से मुख्तलिफ सैयारचों का ज़मीन की तरफ आना मामूल की बात है। हर रोज़ खला से तकरीबन 100 टन रेत और मिट्टी ज़मीन से टकराती है। साल में सिर्फ एक बार किसी कार के जितनी जिसामत रखने वाला सैयारचा ज़मीन के करीब आता है, लेकिन ये ज़मीन की फ़ज़ा में दाखिल होते ही तबाह हो जाता है और कभी भी ज़मीन की सतह से नहीं टकराता। वो सैयारचा जो 10 किलोमीटर चौड़ा था, जो डायनासोर की नस्ल का खात्मा कर देने वाला था, कई लाख साल में शाज़ो नाज़र ज़मीन की तरफ अपना रुख करता है। हमारे जो असल परेशानी है इसका सबब वो पत्थर हैं जो जिसामत में सैयारचे से छोटे होते हैं और उन्हें शहाब साकिब कहा जाता है। ये शहाब साकिब भी 2000 साल में एक बार ज़मीन की तरफ आते हैं। तसव्वुर करें एक 100 मीटर तवील पत्थर 19 मील फी सेकंड की रफ्तार से आपकी जानिब आ रहा हो तो ये नज़ारा किस कदर खौफनाक होगा। अगर ये शहाब साकिब ज़मीन की फ़ज़ा से सही सलामत गुजर गया तो इसे ज़मीन की सतह से टकराने में सिर्फ
3 سیکنڈ لگیں گے۔ چونکہ زمین کے صرف 3% حصے پر آبادی موجود ہے، لہٰذا کبھی ایسا بھی تاہم میں سے کوئی ایک آدھ ایسا بھی ہو سکتا ہے جو کہ کسی آبادی والے حصے پر جا کر گر جائے یا کسی پرہجوم شہر سے جا ٹکرائے۔ اگر ایسا ہو گیا اور ایسا ہو جاتا ہے تو کوئی شہاب ثاقب زمین کی سطح سے آ ٹکراتا ہے تو نیو یارک جیسے پرہجوم شہر میں یہ واقعہ 25 لاکھ اموات کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ شہاب ثاقب جس مقام پر گرے گا، اس مقام کے 2 میل کے دائرے میں ہر چیز تباہ ہو سکتی ہے، جبکہ 7 میل کے دائرے تک میں موجود عمارتوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ایک امکان یہ بھی ہے کہ خلا میں بھیجے جانے والے انسانی مشنز کی بدولت یہ پتھر تابکاری سے آلودہ ہوں۔ ایسی صورت میں یہ تابکار پتھر زمین پر گرتے ہی آدھی سے زیادہ آبادی کو چند لمحوں میں فنا کر سکتے ہیں۔ ایسے ممکنہ تصادم کی صورت میں تابکار پتھر کا ملبہ زمین کے گرد ویسے ہی حلقوں کی صورت میں گھومنے لگے گا جیسے سیارے زحل کے گرد حلقے میں موجود ہیں۔ اس میں سے زیادہ تر ملبہ بھی زمین پر واپس آ گرے گا، جس سے شہروں اور جنگلات میں آگ لگ جائے گی۔ زمین کی سطح پر بے تحاشا دھول اور دھواں پھیل جائے گا، جس سے بچنے کے لیے زندہ رہ جانے والے انسانوں کو زیر زمین بنکرز میں جانا ہوگا۔ یہ دھواں اور گرد و غبار سورج کی روشنی کو زمین پر پہنچنے سے روک دے گا۔ سورج کے بغیر زیادہ تر پودے اور جانور مر جائیں گے۔ تقریباً 1 سال بعد زمین کی فضا گرد و غبار سے کچھ صاف ہوگی، تاہم اس وقت تک انسانوں کے کھانے کے لیے نہایت قلیل مقدار میں اشیاء موجود ہوں گی۔ ماہرین کے مطابق اس ممکنہ تصادم، اس کی تباہی اور بعد ازاں خوراک کی ناپیدگی انسانوں کی نسل کو ایسے ہی معدوم کر دے گی جیسے آج سے 6.5 کروڑ سال قبل ڈائناسورز کی نسل معدوم ہو گئی۔ خوشائن بات یہ ہے کہ زمین سے اوپر اس کی فضا ایسی ہے جو سیارچوں کی زمین کو طرف وہ آنے سے روک دیتی ہے، اور فضا میں موجود گیسیں سیارچوں اور خلا سے آنے والے پتھروں کی تباہی کا سبب بن جاتی ہیں۔ دوسری جانب دنیا کا سب سے بڑا خلائی مرکز ناسا بھی ہر وقت زمین کے ارد گرد خلا میں نظر رکھے ہوئے ہے۔ تاہم بری خبر یہ ہے کہ سیارچے کے زمین سے تصادم کا اس وقت تک معلوم نہیں ہو سکتا جب تک وہ زمین سے بہت قریب نہ آ جائے، اور ایسی صورت میں ہمارے پاس بچنے کے لیے بہت کم وقت ہوگا۔ لیکن دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات نے اگر دنیا کو ختم ہی کرنا ہوتا تو وہ اسے اس طرح کا نہ بناتی کہ اس میں گیسز بھی دے دی گئی اور اس کے اندر وہ تمام چیزیں دے دی گئیں جن کے ذریعے آپ اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ دوستو، یقیناً یہ بات بھی آپ لوگوں کو معلوم ہوگی اور آپ اس بات پر بھی یقین رکھتے ہوں گے کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو بھی جائے تو اس معاملے سے ہم لوگوں کی زمین کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ دوستو، ہوتا یہ بھی ہے کہ کئی دفعہ ہم لوگ چیزوں کی جو انٹینسٹی ہے اس کے اوپر غور نہیں کر رہے ہوتے۔ تو اگر ہم لوگ چیزوں کی انٹینسٹی پہ غور نہیں نہ کرتے دوستو، تو یاد رکھیے گا کہ دنیا جو ہے وہ چلتی ہی انٹینسٹی پہ ہے۔ کیا دنیا اکتوبر میں ختم ہو جائے گی؟ یہ سوال 2017 کے اندر لوگ ایک دوسرے سے پوچھا کرتے تھے، لیکن کوئی اس کا تسلی بخش جواب نہیں دے پاتا تھا۔ اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہوتی تھی کہ لوگ اس بارے میں جانتے ہی بہت کم ہیں۔ دوستو، یہ بہت بڑا نیوز چینل ہے العربیہ.نیوز، انہوں نے یہ جو ہے وہ ایک سوال کیا تھا 2017 کے اندر کہ کیا واقعی زمین جو ہے وہ ختم ہو جائے گی؟ تو دوستو، پراسرار عظیم الجثہ سیارے کے زمین سے ٹکرانے کے نتیجے میں یہ دنیا واقعی ختم ہو سکتی ہے۔ اس اندیشے کا اظہار نظریہ سازش پر یقین رکھنے والے ایک نظریہ کار کی جانب سے کیا گیا ہے۔ برطانوی اخبار ڈیلی میل کے مطابق پلانٹ ایکس دا 2017 ارائیول نامی کتاب کے مصنف ڈیوڈ میڈے کا خیال ہے کہ ایک ستارہ جس کو اب بائنری ٹوین آف آر سن کا نام دیا گیا ہے، زمین کے جنوبی قطب کی جانب آ رہا ہے۔ ڈیوڈ کا کہنا ہے کہ مذکورہ ستارہ اپنے ساتھ 7 گردشی اجسام بھی لے کر آئے گا، اور ان اجسام میں نیلے رنگ کا بڑا سیارہ یعنی نبیرو بھی شامل ہے، جس کے بارے میں ڈیوڈ کا کہنا ہے کہ یہ ہمارے سیارے کی جانب دھکیلے جانے والا پلانٹ ایکس ہے۔ نظریہ سازش کی تائید کرنے والوں کا خیال ہے کہ آوارہ سیارے نیبرو کی کشش شکل کے اثر سینکڑوں برس پہلے ہی دیگر سیاروں کے مداروں کو منتشر کر چکے ہیں۔ ڈیوڈ میڈے کے نزدیک توقع ہے کہ مذکورہ سیارہ وہ آنے والے دور میں جو ہے وہ یعنی 2021 کے اندر وہ اکتوبر کے مہینے میں زمین سے ٹکرائے گا۔ انہوں نے یہ واضح کیا کہ یہ ستارہ جس زاویے سے زمین کے قریب آ رہا ہے، اس کی وجہ سے اس کے مقام کا تعین کرنا کافی زیادہ مشکل ہے۔ میڈی کا کہنا ہے کہ اس کا مشاہدہ ممکن نہیں جب تک کہ آپ جنوبی امریکہ کے آسمان میں بہت بلندی پر سفر نہ کریں، اور ساتھ ہی آپ کے پاس شاندار نوعیت کا
کیمرہ بھی ہو۔ سائنسی کمیونٹی نیبرو کے وجود کو تسلیم نہیں کرتی۔ اس سے قبل امریکی خلائی ایجنسی ناسا بھی باور کروا چکی ہے کہ نیبرو اور اس طرح کے دیگر گمراہ سیاروں سے متعلق تمام باتیں انٹرنیٹ پر پھیلی ہوئی دلچسپ کہانیوں سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے۔ اس سے قبل گزشتہ برس سپتمبر اور دسمبر میں بھی نیبرو کے زمین سے ٹکرانے کے حوالے سے وسیع پیمانے پر خبریں پھیل چکی ہیں۔ اس کے علاوہ 2003 میں کہا گیا تھا کہ یہ نیبرو کے سبب دنیا ختم ہو جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق سچ بات کہنے کی توفیق اور ہمت عطا فرمائے۔